آپ کا گھر اگر ایک چراغ کی طرح آسمان والوں کو روشن نظر آ رہا ہو اور فرشتے اس نور کو دیکھ کر اس میں اترنے لگیں، کیا یہ منظر دل کو جھنجھوڑنے والا نہیں؟ چار ایسی چیزیں جو اگر کسی گھر میں داخل ہو جائیں تو وہاں فرشتے قطار در قطار اترنے لگتے ہیں۔ ایسا گھر اللہ کی رحمت کی برسات سے بھر جاتا ہے اور اس کی برکتیں کبھی ختم نہیں ہوتی۔ یہ چار چیزیں ایسے اثرات رکھتی ہیں کہ گھر کا ماحول نورانی ہو جاتا ہے، دلوں میں سکون آ جاتا ہے اور مشکلات خود بخود حل ہو جاتی ہیں۔ لوگ اس گھر کی محبت اور رحمت کی تعریف کیے بغیر رہ نہیں پاتے۔ وہ چار چیزیں یہ ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چار چیزیں گھر میں داخل ہو جائیں تو فرشتے قطار در قطار اس گھر میں اترنا شروع ہو جاتے ہیں، اللہ کی رحمت کی برکات شروع ہو جاتی ہے۔ جاننا چاہتے ہیں نا کہ وہ چار چیزیں کون کون سی ہیں جن کے آنے سے فرشتے قطار در قطار اترتے ہیں، جو اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہیں، جو جنت کے دروازے کھول دیتی ہیں، جو شیطان کے راستے بند کر دیتی ہیں؟ محترم ناظرین، ذرا تصور کیجئے ایک ایسا گھر جہاں داخل ہوتے ہی ایک عجب سا سکون دل کو چھو جائے۔ کوئی شور نہیں، کوئی بے چینی نہیں، کوئی نحوست کا سایہ نہیں، ایک انجان سی خوشبو جو نہ کسی عطر سے آ رہی ہے نہ کسی پھول سے، بلکہ ایسا لگے جیسے فضاؤں میں رحمت کی بارش برس رہی ہو۔ ہر کمرہ، ہر دیوار، ہر کونا گویا روشنی سے دمک رہا ہو۔ جہاں اندھیرے بھی نور میں بدل چکے ہیں، یہاں سائے بھی مسکرا رہے ہیں، لیکن یہ سب کیسے؟ آخر یہ کون سا راز ہے جو اس گھر کو باقی گھروں سے جدا کر رہا ہے؟ محترم ناظرین، آپ نے کئی گھر دیکھے ہوں گے، کچھ عالیشان، کچھ سادہ، کچھ جدید، کچھ روایتی، لیکن کبھی آپ نے کوئی ایسا گھر دیکھا ہے جہاں لگے کہ کچھ نظروں سے اوجھل مخلوق یہاں ہر وقت موجود ہے؟ کچھ ایسی ہستیاں جن کی موجودگی دل پر عجیب سا سکون اتارتی ہے، جو انسان کے غم، بے برکتی اور نحوست سے دور رکھتی ہیں، جن کی برکت سے دروازوں پر رزق دستک دیتا ہے، دعائیں فلک کو چیرتی ہیں اور دل کی ویرانیاں باغوں میں بدل جاتی ہیں۔ ایسے گھر میں کیا ہوتا ہے؟ آخر وہ کون سی چیز ہے جس کے آتے ہی اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں اور آسمان سے فرشتے جھرمٹ کی صورت میں اترتے ہیں؟ کہتے ہیں کچھ چیزیں دنیا میں ایسی ہوتی ہیں جو نظر نہیں آتی مگر ان کا اثر ہر چیز پر ہوتا ہے۔ سورج کو براہ راست نہیں دیکھا جا سکتا مگر اس کی روشنی سب کچھ روشن کر دیتی ہے۔ ہوا کو چھوا نہیں جا سکتا مگر اس کی ٹھنڈک جسم و جان کو جھنجھوڑ دیتی ہے۔ اور پھر کچھ اعمال، کچھ حال، کچھ آداب ایسے ہیں کہ انسان ان پر عمل کر لے تو اللہ کے وہ نوری لشکر اس کے گھر کا پہرا دینے آ جاتے ہیں، جن کی شان و شوکت کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ فرشتے کب نازل ہوتے ہیں؟ صرف کسی نبی کے ساتھ، صرف کسی آسمانی کتاب کے نزول پر نہیں، وہ آج بھی اترتے ہیں۔ آج بھی کچھ گھروں میں ان کا آنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن وہ کسی خاص علامت کو دیکھ کر آتے ہیں، وہ کسی خاص خوشبو کو محسوس کر کے اترتے ہیں، وہ کسی خاص دل کی کیفیت کو جان کر آتے ہیں، اور جب وہ آتے ہیں تو ان کے ساتھ اللہ کی رحمت، برکت، مغفرت اور نور کی ایسی لہر داخل ہوتی ہے کہ گھر گھر نہیں رہتا بلکہ ایک چھوٹا سا جنتی گوشہ بن جاتا ہے۔ ایسا گھر جہاں جھگڑے ختم ہو جائیں، دلوں کی دوریاں مٹ جائیں، رزق میں وسعت آ جائے، دعائیں رد نہ ہوں اور موت سے پہلے ہی بندہ جنت کی ہوا محسوس کرنے لگے۔ ایسا گھر کیسے بنتا ہے؟ وہ چار چیزیں کون سی ہیں جن کے آنے سے فرشتے قطار در قطار اترتے ہیں، جو اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہے، جو جنت کے دروازے کھول دیتی ہے، جو شیطان کے راستے بند کر دیتی ہے؟ انتظار کیجئے، کیونکہ وہ چار چیزیں صرف الفاظ نہیں، وہ دروازے ہیں، ایسے دروازے جو اللہ کی رحمت کی دنیا میں کھلتے ہیں۔ کیا آپ تیار ہیں وہ دروازے کھولنے کے لیے؟ اگلا منظر، اگلا لمحہ، اور آپ جانیں گے وہ چار راز جو ایک عام سے گھر کو اللہ کا محبوب بنا دیتی ہیں۔ وہ چار چیزیں جن کے آنے سے فرشتے قطار در قطار اترتے ہیں، جو اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہیں، جو جنت کے دروازے کھول دیتی ہیں، جو شیطان کے راستے بند کر دیتی ہیں۔
پہلی چیز ذکر الہی کا اہتمام۔ جب کسی گھر میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کیا جاتا ہے تو وہ گھر نور سے منور ہو جاتا ہے اور فرشتے اس گھر میں اترتے ہیں۔ قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کا ذکر دلوں کو سکون بخشتا ہے، اور جب دل کو سکون میں ہوں تو گھر کا ماحول بھی پرامن اور رحمتوں سے بھرپور ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی لوگ اللہ کے گھروں میں کسی کے گھر میں جمع ہوتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور آپس میں اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو ان پر سکون نازل ہوتا ہے، رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جہاں اللہ کا ذکر اور قرآن کی تلاوت ہوتی ہے وہاں فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ خود ان بندوں کا ذکر فرماتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں جب تم اللہ کا ذکر کرتے ہو تو تمہارا دل زندہ ہو جاتا ہے، اور جب تم غفلت برتتے ہو تو وہ دل مردہ ہو جاتا ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ذکر الہی دل کی زندگی ہے، جس طرح پانی سے مچھلی زندہ رہتی ہے اسی طرح ذکر سے دل زندہ رہتا ہے۔ محترم ناظرین، کیا آپ کو معلوم ہے کہ گھر میں ذکر کی برکتیں کیسے آتی ہیں؟ اللہ کا ذکر گھر کے ماحول کو پرامن بناتا ہے۔ فرشتوں کی موجودگی ذکر کی مجالس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ شیطان کا فرار، جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں شیطان نہیں ٹھہرتا۔ دلوں کی صفائی، ذکر دلوں کی صاف کرتا ہے اور روحانیت میں اضافہ کرتا ہے۔ روزانہ قرآن کی تلاوت کا اہتمام کریں، نماز کے بعد اذکار اور دعاؤں کو معمول بنائیں، گھر کے افراد مل کر ذکر کی محفل منعقد کریں، صبح و شام کے اذکار کو زندگی کا حصہ بنائیں۔ وہ 4 چیزیں جن کے آنے سے فرشتے قطار در قطار اترتے ہیں، جو اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہیں، جو جنت کے دروازے کھول دیتی ہیں، جو شیطان کے راستے بند کر دیتی ہیں۔ دوسری چیز قرآن کی تلاوت اور اس پر غور و تدبر کرنا۔ جب کسی گھر میں روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے، اس کی آواز دیواروں سے ٹکرا کر فضاؤں میں گونجتی ہے تو وہ صرف آواز نہیں رہتی، وہ ایک روحانی روشنی بن جاتی ہے جو آسمان کی طرف بلند ہوتی ہے۔ فرشتے اس گھر کو اپنے پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں کیونکہ یہ وہ گھر بن جاتا ہے جہاں اللہ کا کلام پڑھا اور سنا جا رہا ہے۔ قرآن سے دلیل ہمیں کیا بتاتی ہے، سن لیجئے گا۔ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ یہ آیت صاف بتا رہی ہے کہ قرآن سننا اور خاموشی سے سننا اللہ کی رحمت کے نزول کرنے والا عمل ہے۔ تو سوچئے کہ جو گھر روزانہ اس نور سے منور ہو وہاں فرشتے کیوں نہ اتریں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں یہ قرآن اللہ کی طرف سے ایک ضیافت ہے، بس جس حد تک تم سے ہو سکے اس ضیافت کو حاصل کرو۔ یہ قرآن اللہ کی رسی ہے، واضح نور ہے اور شفا ہے، جو اس پر عمل کرے وہ گمراہی سے محفوظ ہو جاتا ہے اور جو اس کو آگے رکھے گا وہ نجات پائے گا۔ ایک اور حدیث میں فرمایا گیا ہے جو گھر میں قرآن پڑھا جاتا ہے وہ گھر آسمان والوں کے لیے ایسا چمکتا ہے جیسے زمین پر ستارے چمکتے ہیں۔ ذرا تصور کیجئے آپ کا گھر ایک چراغ کی طرح آسمان والوں کو روشن نظر آ رہا ہو اور فرشتے اس نور کو دیکھ کر اس میں اترنے لگے۔ کیا یہ منظر دل کو جھنجھوڑنے والا نہیں؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے اگر ہمارے دل پاک ہوتے تو ہم کبھی قرآن سے سیر نہ ہوتے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں قرآن دلوں کی بہار ہے، بصیرت کی روشنی ہے اور روح کی غذا ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں قرآن مجید کا ہر حرف دل پر پڑنے والی دستک ہے جو دروازہ کھول دیتا ہے، اس پر رحمت اترتی ہے، جو بندہ رکھتا ہے وہ اندھیرے میں ڈوبا رہتا ہے۔ محترم ناظرین، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قرآن کی تلاوت سے گھر میں کیا اثرات ہوتے ہیں؟ قرآن کی تلاوت سے رزق میں برکت آتی ہے، زندگی سنورتی ہے۔ جس گھر میں قرآن پڑھا جائے شیطان اس گھر کے قریب نہیں آتا۔ قرآن کی تلاوت دلوں کو نرم کرتی ہے اور دلوں کا میل دھوتی ہے۔ قرآن سننے والے بچے نہ صرف ذہنی طور پر مضبوط ہوتے ہیں بلکہ روحانی طور پر بھی ترقی کرتے ہیں۔ حدیث کے مطابق فرشتے اس گھر میں جمع ہوتے ہیں جہاں قرآن پڑھا جاتا ہے۔ روزانہ فجر یا مغرب کے بعد 15 منٹ قرآن کی تلاوت کو معمول بنائیں۔ اگر ممکن ہو تو گھر کے تمام افراد ایک
ایک وقت طے کر کے اکٹھے قرآن سنیں، تلاوت کے ساتھ ترجمہ اور مختصر تفسیر کا مطالعہ کریں تاکہ قرآن صرف پڑھا نہ جائے، سمجھا بھی جائے۔ بچوں کو قرآن سے محبت سکھائیں، ان کے لیے قرآن حفظ اور نازلہ کے اوقات مقرر کریں۔ یہ وہ چیز ہے جس گھر میں قرآن کی روشنی داخل ہو جائے وہ گھر اللہ کے انوار و برکات کا مرکز بن جاتا ہے۔ فرشتے اس گھر میں سکون سے ٹھہرتے ہیں اور اللہ کی رحمت ہر لمحہ اس پر سایہ فگن رہتی ہے۔ وہ چار چیزیں جن کے آنے سے فرشتے قطار در قطار اترتے ہیں، جو اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہیں، جو جنت کے دروازے کھول دیتی ہیں، جو شیطان کے راستے بند کر دیتی ہیں، میں تیسری چیز استغفار یعنی اللہ سے معافی مانگنا۔ استغفار ایک ایسا عظیم عمل ہے جو بظاہر صرف زبان سے استغفر اللہ کہنے تک محدود لگتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ ایک انسان کی پوری زندگی کو بدلنے والا عمل ہے۔ اگر ایک گھر کے افراد صبح شام استغفار کو اپنی عادت بنا لیں تو وہ گھر رحمت الہی کی بارش میں نہاتا ہے۔ وہاں فرشتے مسلسل اترتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس گھر کو اپنی خاص حفاظت اور خوشحالی کا لباس پہنا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بارہا قرآن میں استغفار کا حکم دیا، بلکہ خوشحالی، رزق، امن، سکون اور بارش جیسی نعمتوں کا تعلق بھی استغفار سے جوڑا۔ قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتے ہیں، پس میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان سے خوب بارش نازل کرے گا اور تمہیں مال اور اولاد سے بڑھائے گا اور تمہارے لیے باغات بنائے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری کرے گا۔ یہ آیت ہمیں واضح بتاتی ہے کہ استغفار نہ صرف گناہوں معافی ہے بلکہ دنیا خوشحالی، رزق کی فراوانی اور گھریلو امن و سکون کا ذریعہ بھی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم استغفار کی اہمیت اتنی بیان فرماتے کہ خود اپنی زبان مبارک سے دن میں 100 بار استغفار کیا کرتے۔ قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں دن میں 70 یا 100 مرتبہ اللہ سے استغفار اور توبہ کرتا ہوں۔ ایک اور حدیث میں فرمایا گیا ہے، جو شخص کثرت سے استغفار کرے اللہ تعالیٰ اس کے ہر غم کا حل نکال دیتا ہے، ہر تنگی سے کشادگی عطا کرتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص یا گھرانہ روزانہ اجتماعی طور پر استغفار کرے تو اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ گھر تنگ دستی، غم، بے سکونی اور رزق کی قلت سے بچا لیا جائے گا، اور یہی وہ ماحول ہوتا ہے جہاں فرشتے قیام کرتے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرمایا کرتے تھے، تعجب ہے اس انسان پر جو مصیبت میں مبتلا ہو اور وہ استغفار نہ کرے، حالانکہ اللہ نے استغفار کو ہر مصیبت کی کنجی بنایا ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، استغفار دل کا صابن ہے جو دل کو گناہوں کی میل سے پاک کرتا ہے۔ شیخ سعدی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جس گھر میں استغفار کی آواز گونجتی ہو وہ گھر جنت کے باغ کی مانند ہوتا ہے جہاں صبح اللہ کی رحمت کے پھول کھلتے ہیں۔ محترم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ گھر پر استغفار کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں؟ استغفار وہ عمل ہے جسے فرشتے بہت پسند کرتے ہیں اور وہ اس عمل کے ساتھ گھروں میں اترتے ہیں۔ استغفار سے شیطان کا داؤ ناکام ہو جاتا ہے اور وہ اس گھر سے دور ہو جاتا ہے۔ دلوں کی صفائی، استغفار دلوں کو نرم کرتا ہے، رشتوں میں محبت اور برداشت پیدا کرتا ہے۔ اولاد کی اصلاح، جن گھروں میں استغفار کی عادت ہو وہاں نسلیں نیک اور باعمل پیدا ہوتی ہیں۔ رزق میں برکت، استغفار سے رزق میں کشادگی، صحت میں بہتری اور زندگی میں اطمینان آتا ہے۔ فجر کے بعد 100 بار استغفر اللہ پورے گھر والے مل کر پڑھیں۔ کسی ایک وقت کا تعین کریں جب پورا گھر اجتماعی طور پر 5 منٹ استغفار کرے۔ ہر کھانے سے پہلے اور سونے سے پہلے بچوں کو استغفار کی عادت ڈالیں۔ نماز کے بعد تسبیحات میں استغفار کو شامل کریں۔ آخر میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ استغفار وہ عمل ہے جو انسان کو اللہ کے قریب، گناہوں سے دور، فرشتوں کے ساتھ قریب تر کر دیتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا گھر زمین پر جنت بن جائے تو وہاں سے روزانہ استغفار کی آواز گونجنی چاہیے۔ وہ 4 چیزیں جن کے آنے سے فرشتے قطار در قطار اترتے ہیں، جو اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہے، جو جنت کے دروازے کھول دیتی ہیں، جو شیطان کے راستے بند کر دیتی ہیں، میں چوتھی چیز قرآن کی تلاوت اور اس کی آواز کا گونجنا۔ قرآن صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جو ہر اس جگہ کو منور کر دیتا ہے جہاں سے اس کی تلاوت کی آواز بلند ہوتی ہے۔ وہ گھر جہاں قرآن روز تلاوت کیا جاتا ہے وہ صرف دیواروں کا مکان نہیں رہتا بلکہ اللہ کی خاص رحمت اور فرشتوں کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔
یہی وہ مقام ہوتا ہے جہاں نور ہی نور پھیلتا ہے۔ قرآن صرف شفا ہی نہیں بلکہ اللہ کی رحمت کا سرچشمہ ہے۔ جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہو رہی ہو وہ گھر اس دنیا کی پریشانیوں سے محفوظ اور آخرت کی نجات کی طرف گامزن رہتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گھر کو ویران نہ بناؤ جس میں قرآن نہ پڑھا جائے، کیونکہ قرآن گھر کے لیے نور ہے اور اس سے شیطان بھاگ جاتا ہے۔